ناظرین ایک دفعہ پھر آپ کو ہم اپنے اس پروگرام میں خوش آمدید کریں جو کہ شام ہدایت کے نام سے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اور آج کا جو اس پروگرام کا موضوع ہے پاکستان میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی اور اس میں اس پر کس طرح قابو پایا جا سکتا ہے اور اس کے لیے پاکستانی عوام کیا کردار ادا کر سکتی ہے اور اس میں ہمارے سیاستدان کا کیا کردار ہے, سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کیا کردار ادا کر سکتی ہیں تاکہ وہ ہمارا ملک جو ہے اس دہشت گردی کی لعنت سے جو ہے وہ نکل آئے باہر. اور اس میں ہمارے ساتھ ابھی چند لمحے پہلے جناب احمد رضا قصوری صاحب جو تھے, جو کہ سینئر صدر ہیں آل پاکستان مسلم لیگ پاکستان کے, وہ ہمارے اس پروگرام میں شریک تھے. اور انہوں نے بھی طالبان کے حوالے سے اور پاکستان کے طالبان اور جو وہاں پہ افغانستان کے طالبان ہیں ان کے بارے میں بتایا, جبکہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ اس کی وجہ یہ کہ طالبان تو طالبان ہیں کیونکہ رابطے اور راستے ایک ہی جیسے ہیں. اگر مشرف صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ان کے ساتھ رعایت بڑھتی جائے اور ان کو سپورٹ کیا جائے اور ان کو افغانستان کی حکومت میں شامل کیا جائے تو حالات بہتر نہیں ہوں گے, کیونکہ حالات خراب ہی ہوں گے, کیونکہ انہی کی وجہ سے یہاں پہ طالبان, ہمارے ملک میں طالبان دکھائی دیتے ہیں, وہ بھی وہیں سے آئے ہوئے دکھائی موجود ہیں. اور ہم بریک پہ جانے سے پہلے جو تھے سوری صاحب کے ساتھ تھے, اور ہمارے ساتھ جو ہے آل پاکستان مسلم لیگ کے صدر جو ہیں چیف ایڈوائزر یو کے جناب الطاف شاہی صاحب, جو کہ مانچسٹر سے یہاں تشریف لائیں ہمارے اس پروگرام میں خصوصی طور پر شرکت کرنے کے لیے. ہم ان سے پوچھتے ہیں, جی الطاف شاہی صاحب آپ بتائیے کہ ہم اس دہشت گردی کے اس لعنت کے اوپر کس طرح قابو پا سکتے ہیں اور کس طرح ہمارے جو لوگ جو ہیں اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو دیکھنا ہے کہ دہشت گردی کا جو ایشو ہے یہ کہاں سے اٹھتا ہے, دہشت گردی کی وجوہات کیا ہیں. اگر اس کے اوپر ہم جاتے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہوگا, جیسے کہ سیاسی پارٹیوں ابھی جو اے پی سی ہوئی ہے اس میں بھی یہ طے ہوا تھا کہ جو مدرسے ہیں ان کے اوپر رجسٹریشن کی جائے. ابھی حال ہی میں ایک سروے آیا, لاسٹ ویک آیا کہ دیکھیں صوبہ سرحد میں 26% مدرسے ایسے ہیں جو کہ ابھی تک رجسٹرڈ ہی نہیں ہوئے ہیں. اور بیسیکلی ہم نے اس کو روٹ کاز کو اگر دیکھنا, روٹ کاز یہی ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی مدرسے ہیں بہت سارے رجسٹرڈ بھی ہیں, بہت سارے اچھے مدرسے بھی ہیں. اگر دیکھا جائے تو ان مدرسوں میں وہ طالبان ہوتے ہیں جو کہ دنیاوی تعلیم سے ہٹ کے وہ صرف اور صرف دینی تعلیم میں مدرسے میں پڑھ رہے ہوتے ہیں, اور ساتھ میں ان کے جو اساتذہ ہوتے ہیں ان کی اپنی ایک تعلیم نہیں ہوتی اور ان کا ایک لمیٹڈ نالج ہوتا ہے اسلام کے بارے میں, تو وہ اس سے ہٹ کے ان کو پڑھاتے ہی نہیں ہیں. تو جب ان کا ایک لمیٹڈ مائنڈ سیٹ اپ ہے, وہی آگے طالبان کو جائے گا, وہی بچوں کو جائے گا, وہی نشو و نما ہوگی, اسی طرح جو ان کو سکھایا جائے گا وہ سیکھیں گے. تو بیسٹ یہی ہے کہ ان کے جتنے بھی کراکروں میں سے آپ نے پاکستان میں مدرسوں کے, ان کے ساتھ دنیاوی تعلیم ہونا بہت ضروری ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ امپلائمنٹ جو ہے سب سے بڑی کاز ہے پاکستان میں, کیونکہ جو بندہ اپنے شام کی روٹی نہیں افورڈ کر سکتا تو ڈیفینیٹلی وہ دہشت گردی کی طرف جائے گا, اور اس کے جو ہمارے انٹرنیشنل اوورسیز ایلیمنٹس ہیں وہ ان کو یوز کرتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاکستان میں بھوک اور افلاس ہے. جب اسی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بیرونی طاقتیں جو پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں وہ اس کے اوپر اپنا جی ہاں نہیں, لیکن ہم وہاں دیکھتے ہیں کہ آپ کے جو پارٹی کے قائد ہیں آپ کے, انہوں نے جو ہے ایک جو آپ کے پنڈی کے اندر جو اسلام آباد میں جو کیا تھا آپریشن کیا مولانا عبدالعزیز کے اس میں, اور انہوں نے بڑا اس وقت بڑا کامیابی اور کامرانی کا اس ٹائم ان کا سامنا آیا, لیکن آج بھی وہ بندہ ہے وہاں پہ, اور آج بھی جو مدرسوں میں باقاعدہ بورڈ لگے ہوئے کہ مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ عسکری تعلیم جو ہے نا وہاں لکھی ہوئی ہے, لکھا ہوا ہے کہ مطلب آپ یہ بتائیں کہ پاکستان کے جو سیاستدان بھی دیکھ رہے ہیں, عام پبلک بھی دیکھ رہی ہے, سیاستدان بھی دیکھ رہے ہیں, پلس ہمارے ساتھ جو ہمارے افواج کے لوگ جو ہیں, کیونکہ آپ کیا افواج کے جو پاکستانی افواج کے جو سربراہ تھے تو وہ انہوں نے 10 سال اس ملک میں گزارے, تو کیا وجہ تھی کہ مدرسے تو جب سے ہی چل رہے ہیں. اب دیکھیں اور اس وقت بھی مولوی عبدالعزیز بھی تھے اور مزید طالبان بھی اسی وقت آ رہے تھے, تو کنٹرول کیوں نہیں پایا. یہی سیاسی پارٹیاں سب اس وقت سپورٹ کرتی تھیں کہ یہ آپریشن ہونا چاہیے. جب مشرف صاحب نے وہ آپریشن کیا اور یہی سیاسی پارٹیاں ان کے خلاف ہو گئیں, اور آج 10 سال کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ وہ آپریشن صحیح تھا. اب ہر آدمی اس آپریشن کے حق میں بولتا ہے. آج وہی مولانا عبدالعزیز ہیں
جو جو جس کے وارنٹ گرفتاری بھی نکل چکے ہیں، مگر یہ موجودہ حکومت کا کام ہے کہ اس جو وارنٹ ہیں ان کے ان کو امپلیمنٹ کریں اور ان کو اریسٹ کیا جائے، مگر موجودہ حکومت کی ٹانگوں میں اتنی جان ہی نہیں ہے کہ وہ ان کو ہاتھ ڈال سکے۔ تو کیا اس کی کیا وجہ ہے؟ مطلب چلے حکومت کی اگر وہ نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں تو، لیکن ابھی جو حالات ہیں کہ مطلب داعش کو بھی دعوت دی جا رہی ہے اور جو لشکر جنگوی جو کہ ایک نام سامنے آ چکا ہے جو کہ آپ کے آئی ایس پی آر نے اور آپ کے وزیر داخلہ صاحب نے اس کا نام لے لیا، اس سے جڑی ہوئی جماعتیں انہیں کے لوگوں کو جو ہے وہ سہولیات دی جا رہی ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ لشکر جنگوی کے جو لوگ ہیں وہ موجودہ حکومت جو ہے ان کے نمائندوں کے ساتھ ان کے باڈی گارڈ بن کے گھوم جی ہاں وہی تو وہ گھوم رہے ہیں، یہ موجودہ حکومت کا کام، اگر ان کے لیے موجودہ حکومت کا سافٹ کارنر ہے تو پھر کس طرح وہ کنٹرول کر سکتے ہیں ٹیررزم کو؟ اور یہ مولانا عبدالعزیز جو کھلے عام داعش کی بات کر رہے ہیں، کیا ان کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا؟ بالکل، کیا حکومت اتنی کمزور ہے کہ وہ ان کو گرفتار نہیں کر سکتی؟ بالکل۔ تو اسی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے میں جناب احسن آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت جو ہے صوبہ جو کے پی کے جو ہے ادھر جو ہے انتہائی دہشت گردی ہے، وہاں پہ بہت زیادہ دہشت گردی کے سامنا ہے اور اس کو لپیٹا ہوا ہے، ہر واقعے کی ذمہ دار جو ہے کے پی کی گورنمنٹ جو ہے طالبان کو قرار دے دی تھی کہ بھائی یہ طالبان نے کیا، لیکن پی ٹی آئی جو ہے اس کے باوجود جو ہے طالبان کے خلاف ایک بھرپور طریقے سے کوئی کمپین لانچ نہیں کرتی یا ان کو بالکل کھلا مطلب نہیں بولتی، اس کی کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو عمران بھائی، یہ ایک پرسپشن جو ایک عجیب سا جو کریٹ ہو گیا ہے یا کیا گیا ہے، جان بوجھ کے کیا گیا ہے، جیسے بھی کیا گیا ہے کہ جی کھل کے نہیں بولا جاتا، مجھے یہ بتائیں کہ کھل کے بولنا کیا ہوتا ہے؟ خان صاحب کے پچھلے 2.5-3 سال کے اندر کے نام لے کر جن کو جو کہا جاتا تھا کہ جی نام لے کر جی مذمت کریں، تو وہ نام لے کر مذمت جو ہے وہ پچھلے 3 سال سے کوئی میں 25 کے قریب بیانات اور ہر قسم کے مذمتی الفاظ میں دکھا دوں کہ بھی وہ موجود ہیں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ ایک ٹائم تھا کہ جی مذمت مذمت مذمت، اب بات ذرا مذمت سے آگے چلی گئی ہے کہ مذمت سے آگے کوئی سٹیپ بھی لیا جائے۔ آج بھی ہمارے دانشوروں کا، ہمارے سیاستدانوں کا یہ حال ہے کہ کوئی واقعہ ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے ڈھونڈ رہے ہوتے جی کس نے مذمت کی، کس نے نہیں کی۔ بھائی اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بھائی جو طالبان ہے یا دہشت گرد ہے یا کوئی بھی دہشت گرد ہے، کسی بھی قسم کا دہشت گرد ہے، اس کا نام لے کر مذمت کر دی، وہ خراب ہے، غلط ہے، جو بھی ہے۔ اب آپ نے بات کی کہ ہم سٹیپ کیوں نہیں لیتے، آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں طالبان کے خلاف، ٹی ٹی پی کے خلاف پہلا مقدمہ نام لے کر جو درج کیا گیا وہ 2013 کے جو ہے بنو جیل بریک کے بعد کے پی گورنمنٹ نے کیا۔ آج سے پہلے صرف شور شرابہ تھا، ٹی وی کے اوپر شور شرابہ جیسچرز تھے، کوئی لندن میں بیٹھ کے جیسچرز دکھا رہا ہے، کوئی دبئی میں بیٹھ کے جیسچرز دکھا رہا ہے، کوئی اپنے بل میں بیٹھ کے جیسچر دکھا رہا ہے۔ میرا قائد عمران خان صاحب وہ عوام میں نکلتے ہیں، عوام میں گھومتے ہیں، اور اس کے باوجود ہی ہیز ٹیکن اے بولڈ اسٹانس، وٹ ایور اسٹانس ہی ہیز ٹیکن، اور ان کی گورنمنٹ نے، ہماری گورنمنٹ نے کے پی کے اندر، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پہلا مقدمہ ٹی ٹی پی کے خلاف نام لے کر درج ہوا وہ کے پی کے گورنمنٹ نے کیا۔ اب پشاور یا کے پی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے، دہشت گردی کے حوالے سے دیکھا جائے، ویسے تو سارا پاکستان ہی دہشت گردی کی لپیٹ میں۔ اب پشاور جو ہے وہ فاٹا سے 3 حصوں سے گھرا ہوا ہے۔ پرابلم کہاں آتی ہے؟ سب سے بڑی پرابلم جس کے لیے پچھلے 8 مہینے سے ہماری گورنمنٹ وہاں پر جو ہے شکایت بھی کر رہی ہے، یا جو بھی اس کو آپ کہہ لیں، ریٹن 3 لیٹر لکھے جا چکے ہیں وزیراعظم صاحب کو کہ ایف سی کو واپس اپنی پوزیشنز پہ لایا جائے، جو ایف سی کا کام ہے، کیونکہ فاٹا سے دہشت گردی آتی ہے، فاٹا سے لوگ آتے ہیں، تو ایف سی کا کام ہی وہاں جس جگہ پر ہے، جس کام کے لیے ایف سی کو بنایا گیا تھا، وہاں سے ان کو ہٹا دیا گیا اور ملک کے اندر جو ہے وہ ان کو پھیلا دیا گیا جو ان کا کام نہیں ہے۔ تو یہ بنیادی جو جس کو کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے جو ابھی جو سامنے کے جو معاملات ہیں وہ یہ، لیکن 126 دن جو ہے تقریباً آپ بیٹھتے ہیں، آپ نے وہاں پہ ایک دھرنا دیا اور بہت مطلب وہاں پہ بڑی بڑی باتیں ہوئیں اور بہت کہا گیا، لیکن احتجاج مطلب ہم نے جو آپ، میں نے کہا پہلے کہ جی آپ نام لے کے جو وہ کریں یا کھلیں، لیکن کہیں بھی ہمیں پورے اس میں سانحات کی ایک صرف پشاور واقعہ نہیں ہے، سانحات کی ایک بڑی لسٹ ہے جو کہ کوئٹہ سے چلتی ہے، مستونگ سے چلتی ہے، ماڈل ٹاؤن پہنچتی ہے، اس کے بعد آپ کراچی میں بھی دیکھ لیں، اور کراچی میں جو حالات یہ ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ لوگ قتل ہوتے ہیں، اور 5 سے 7 لوگ یا 8 لوگ کا ایوریج ہے، مطلب ایوریج ہے، اور یہ ایوریج آج سے نہیں بہت لمبے ٹائم سے چلا رہا ہے۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے کوئی احتجاج، مطلب الیکشن کے اوپر تو احتجاج دکھائی دیتا ہے،
کہ سیٹیں ہمیں مل جائیں اور وہ ہو جائے, یہ ساری چیزوں پہ دکھائی دیتا ہے, لیکن اس کے اوپر احتجاج کیوں نہیں پوائنٹ کیا جاتا کہ بھائی ہم اس پہ بھی احتجاج کر لیں گے, کیوں جب تک ہم روڈوں پہ نہیں آئیں گے ہماری مطلب تو آپ کو نرم گوشے والی بات آ جائے گی نا, آپ کی بات آپ کے دل میں کوئی نرم گوشہ. سب سے پہلی بات کہ یہ احتجاج کی بات جہاں کی جاتی ہے, دیکھیں کیوں یہاں آپ لندن میں بھی نکلتے ہیں نا, سب جگہ جن کے لیے نکلنا چاہیے. جی جی میں اسی ایک مقولہ ہے فش روٹس فرام دا ہیڈ, ٹھیک ہے. پرابلم کہاں سے آتی ہے, جو ابھی قصوری صاحب بھی جو فرما رہے تھے, جو بات ہو رہی تھی, آپ نے بات کی کڑے احتساب کی بات کی, اسٹرانگ مین کی بات کی, جو ایکشن لے سکے, تو وہاں قصوری صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. یہ چھوٹی بات نہیں تھی, یہ بڑی بنیادی بات ہے, ٹھیک ہے. اب آپ نے بات کی احتجاج کی, آپ کو معلوم ہے کہ جتنے دن جب جو ہے نمائش کے اوپر احتجاج ہوتا رہا, ہمارا صدر آج بھی جو ہے وہ وہاں پر جا کر بیٹھا, میں خود بیٹھنے والوں میں سے ہوں, جب میں پاکستان میں تھا میں خود اس احتجاج میں جا کر بیٹھا, شامل تھا. ہم نے عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جو کوئٹہ میں جو ہزارہ برادری کے ساتھ کے پاس جا کر ان کے پاس امام بارگاہ میں گئے, ایک بار نہیں دو بار گئے, اور تو یہ جیسچرز ہیں. دیکھیں دو تین چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے جیسچرز, ایک ہوتا ہے بیانات, اس کے بعد آگے اسٹیپس پہ بات جب آتی ہے, تو وہاں جب دیکھا جاتا ہے جو ارباب اختیار ہیں, جن کے ہاتھ میں اختیار ہے, جو اس چیز کو لیڈ کر سکتے ہیں, وہاں وہ تین سٹیپ پیچھے ہو جاتے ہیں. لشکر جھنگوی کی بات کریں تو 2013 تک پر جڑتے تھے لوگوں کے لشکر جھنگوی کا نام لیتے ہوئے, سب سے پہلے لشکر جھنگوی کا نام لے کر اس کو ایکسپوز کرنے والے خان صاحب ہیں 2013 میں. اس سے پہلے تو صرف طالبان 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 کی رٹ لگائی پڑتی تھی. ابھی آپ نے دیکھا کہ قصوری صاحب ہی جو فرما رہے تھے, ان کا آپ نے کلیئر شفٹ دیکھا پالیسی کے اندر, یہ وہی جماعت ہے یا وہی قصوری صاحب ہیں یا انہی جماعت کو دیکھ رہے ہیں جو پہلے کہا کرتے تھے کہ جی طالبان طالبان ہے, دہشت گرد دہشت گرد ہے, وہ بالکل آج گڈ طالبان بیڈ طالبان کی تھیوری واپس آ گئی, اور یہی تھیوری دیکھیں کراچی میں ڈپلوائے ہو رہی ہے گڈ ٹیررسٹ اور بیڈ ٹیررسٹ کی. یہ کیا ہوتا ہے جی گڈ ٹیررسٹ اور بیڈ ٹیررسٹ, جو ٹیررسٹ ہے وہ ٹیررسٹ, یہ سارے جو نیکسس ہے وہ ملا ہوا ہے. تو خان صاحب کو ایک دھرنا اس موضوع پہ نہیں دینا چاہیے, مطلب الیکشن کے لیے تو کیا, لیکن لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے, جان و مال کے تحفظ ہی کی بات کر رہا ہوں, اپنے تحفظ سے زیادہ جان ہوتے رہے ہیں. اور ابھی بلکہ پچھلے ہفتے کراچی میں بھی احتجاج ہوا ہے, ہماری ویمن ونگ نے لیڈ کیا ہے اس چیز کو, تو دیکھیں احتجاج تو ہو رہے ہیں. اب اس جس کنسنسس کی بات کی جاتی ہے لندن میں, ہم جو احتجاج لندن کی بات, کراچی کی بات کر, لیکن جو لندن کی بات کر, لندن میں بالکل صحیح ہے, لیکن لندن میں جو احتجاج ہوئے ان میں بھی کوئی احتجاج ایسا نہیں ہے جس میں آپ نے طالبان کے خلاف یا ان کے ٹیررزم کے خلاف آپ نے احتجاج کیا. ہزارہ برادری کے ساتھ جو واحد دو جو بڑے پروٹیسٹ ہوئے ہائی کمیشن کے سامنے بھی, وہ ہم نے لیڈ کیے حسن بھائی کے ساتھ, جو ہزارہ برادری کے یہاں پر جو چیف رہے ہیں وہ ہم نے لیڈ کیے, ان کے ساتھ ہم نے پارٹیسپیٹ کیا اور اس کیس کو لے کر آگے بھی بڑھے. تو دیکھیں وہی بات آ جاتی ہے کہ سیاسی جماعت جو ہے وہ ایک نیریٹو دے سکتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ نیریٹو دے دیا گیا, پھر ایک کنسنسس ڈیولپ ہو گیا. اب ہم اس سے آگے کی بات کریں نا, آگے کی بات جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ سیاسی قیادت ارباب اختیار پیچھے کھڑے, اور راحیل شریف افغانستان جا رہے ہیں, راحیل شریف جو ہے وہ لندن جا رہے ہیں, راحیل شریف جو ہے وہ امریکہ جا رہے ہیں. یہ بنیادی پرابلم ہے جس کی وجہ سے یہ پرابلم حل نہیں ہو پاتا, کہ ہماری جو گورنمنٹس ہیں ارباب اختیار ہیں وہ بولڈ سٹیپ لینے کے لیے اور آگے آنے کے لیے لیڈ کرنے کے لیے تیار نہیں. بالکل یہ ذرا کلیئر کر دوں کہ قصوری صاحب نے یہ نہیں کہا کہ بیڈ طالبان اور گڈ طالبان ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ طالبان جو افغانستان میں ہے ان کا ایک پولیٹیکل سٹیک ہولڈر تھے وہ, جب ان کی حکومت تھی 2004 میں بھی تھے وہ, لیکن اس وقت پھر وہ ایک کیوں تھے, وہ پاکستانی طالبان اس کے بعد بنے ہیں 2007 میں بنے ہیں, اس سے پہلے وہ سٹیک ہولڈر تھے افغانستان میں, تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو پولیٹکس میں اسی دائرے میں لایا جائے. ابھی مجھے بتائیں کہ یہ وقت جہاں ضرب عذب ہو رہا ہو وہاں اس طرح کا بیان آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیکن طالبان کے دہشت گردوں کے خلاف لانچ ہوا ہے نا, دہشت گردوں کے خلاف ہوا ہے جو کہ پاکستان کی سرزمین پہ ہیں, جو افغانستان میں ہیں اور ان کا ایک پولیٹیکل اپنا ہے, ان کا قد ہے اس میں پولیٹکس میں, ان کا کچھ ایریوں پہ کنٹرول ہے, اس لیے ان کو دو چھوٹے سے پوائنٹ دوں گا پھر آپ آگے بڑھیں. میں ایک چیز بھول گیا تھا کہ جب آپ نے بات کی احتجاج کی اور فلانے کی, میں پریکٹیکل جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ وہی بے نظیر ہیں مرحومہ, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, انہوں نے طالبان بنائے دھڑلے سے بنائے اور کہا, اور ابھی پچھلے ہفتے ہی مشرف صاحب نے اپنے انٹرویو میں بتایا کہ طالبان ہم نے بنائے,
بھارت کو منہ دکھانے کے. بالکل ایسے ہی ہے. تو دیکھیں ایکشنز تو یہاں ہیں, جو باتیں بڑی بڑی باتیں ہیں. میں اگر میں یہ کہوں کہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ شامل ہیں, ساری جماعتوں کے اندر نرم گوشہ رکھنے والے لوگ موجود ہیں اپنے ووٹ بینک بنانے کے لیے. ارباب اختیار نہیں, ارباب اختیار کی بات ہے. لیڈران تو بہت سے, واحد خان صاحب ہو گئے, نواز شریف صاحب ہو گئے. تحریک ہے, تحریک انصاف. پاکستان میں دو تین پارٹیاں ہیں جن کا نرم گوشہ اس کے لیے, اس میں نون لیگ ہے, تحریک انصاف ہے, جماعت اسلامی ہوگی. اس سے بہرحال تحریک انصاف واحد جماعت ہے پاکستان کی جس کی نمائندگی جو ہے وہ داڑھی والے سے لے کر کلین شیف تک ہے. ایک طرف وہ یہودی ایجنٹ ہے ہم, اور ایک طرف ہم طالبان خان ہیں. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تحریک انصاف پاکستان کی واحد جماعت ہے جس کو ووٹ بینک کے لیے کچھ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم ایک طرف کے ووٹ بینک کے لیے ایک طرف کی بات کریں گے تو ہمارا دوسری طرف کا ووٹ بینک جاتا ہے. اگر ہم دوسری طرف کے ووٹ بینک کی بات کریں گے تو تیسری, تو پہلی طرف کا جاتا ہے. تو بات وہ ہو جو صحیح ہو, جو ہمیں صحیح لگے گی ہم وہ کریں گے. ووٹ بینک کی کوئی بات نہیں. جناب ساجد حسین اعوان صاحب, میں آپ سے جانا چاہوں گا کہ جب پاکستان کی جو, اور یہ طاہر القادری صاحب بہت دفعہ ان کے انٹرویوز ہیں جو اس میں انہوں نے کافی زیادہ کنڈیم بھی کیے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حالات پہ جس جگہ ہم کھڑے ہوئے, یہاں ہم کس طرح بچ سکتے ہیں اس دہشت گردی سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران صاحب بہت شکریہ. یہ موضوع ایسا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان عوامی تحریک کا موضوع ہے اور ڈاکٹر طاہر القادری کا, جی, کیونکہ پورے ملک میں دہشت گردی پھیلی ہوئی ہے, اس کا ناسور بڑھتا جا رہا ہے. ہر کسی نے دعوے کیے کہ اس کو کوشش کر رہے ہیں ہم, ختم کر رہے ہیں ہم, ختم کریں گے, لیکن یہ ایک محض الفاظ کی بات ہے. بالکل اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وجہ سے دہشت گردی ہوتی ہے وہ عوامل جب تک سامنے نہیں لائے جائیں گے اس وقت تک دہشت گردی کو ختم نہیں کیا جا سکتا. جی, اب ہم وہ جماعت ہیں جو خود دہشت گردی کا شکار ہوئی. پاکستان میں ہر جگہ بڑے بڑے سانحات ہوئے, لیکن اس کے لیے آپ ذرا غور سے دیکھیں تو کوئی بھی جماعت باہر نہیں آئی. عوام اس کے لیے سڑکوں پہ نہیں آئے. عوام اپنے چولہے کے لیے, گیس بجلی کے بلوں کے لیے آ جاتے ہیں, لیکن وہ ایسی چیزوں کے لیے جیسے انہوں نے یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ جیسے یہ ہونا ہے اور ہم نے قبول کرتا ہے. اب جہاں تک رہتی ہے کہ ایڈمنسٹریٹو پاور, ول اور قوت جو آ کے سارے نظام سے اس کو ختم کرے, اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ بڑی کلیئر ہو اس معاملے میں کہ دہشت گرد ہیں کون. دہشت گردوں کا آخر کسی نہ کسی جگہ سے پہلے دن وہ دہشت گرد نہیں ہوتے, وہ ایک نیٹ ورک ہے, ایک پروسیس کے ذریعے وہ بنتے ہیں. اب اس پروسیس کی ایک فیکٹری کہیں پہ ہے, بریڈنگ جہاں سے ہوتی ہے, اگر آپ وہاں سے نہیں روکیں گے تو کبھی بھی آپ دہشت گردی پہ قابو نہیں پا سکتے. اب ہم نے اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب نے 600 صفحات کا جو فتویٰ لکھا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ فتویٰ ہے جو پورے عالم اسلام میں, کیا پوری دنیا میں اس کو لوگوں نے دیکھا, اس کی انگلش میں کاپیز ہیں, اور انہوں نے اس میں سے وہ چیزیں نوٹ کی. مثلا آپ کے پچھلے, آپ نے خود ذکر کیا کہ پچھلے پاکستان کے ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کے صاحب جو ہیں وہ دوسروں کو کافر بنا رہے تھے. وہ فتویٰ, دوسری طرف جو ہے وہ ملا جس کے اوپر وارنٹ کے لگے ہوئے ہیں, گرفتاری کے لیے سارا کچھ ہے, وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ داعش کا جھنڈا لہرائے گا اور ہم اس کے ساتھ ہیں. بالکل. اب اور کون سے ٹیررسٹ آپ ڈھونڈ رہے ہیں جو آپ کے سامنے ہیں؟ ان کے طرف تو آپ دیکھ نہیں رہے. جی ہاں جی. اور غلام رضا نقوی صاحب کو گرفتار دوبارہ کر لیا جاتا ہے, اب پرابلم یہ ہے کہ جب گورنمنٹ خود اپنے ساتھ دائیں بائیں آگے پیچھے ان لوگوں کے اندر گھری ہوئی ہو, ان لوگوں کی مدد سے پاور میں ہو, اور اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے ان لوگوں کا سہارا لیتی ہو, تو یہ انٹینشن اور ویل, یہ کہنا کہ یہ گورنمنٹ ختم کر دی, یہ بے سود باتیں ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہونے والا, اور جو ٹھیک ہے ایک آرمی کا ماشاءاللہ ایک بہت بڑا اچھا سٹانس تھا, انہوں نے ضرب عضب کے نام سے کیا, لیکن دوسری طرف دیکھیں گورنمنٹ کا جسچر دیکھیں. جیسے میرے بھائی نے بھی کہا کہ پولیٹیکل فورسز پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں, آرمی آگے اسٹیپ فارورڈ ہو کے اس کو روکنے کی کوشش کریں. جی اچھا, دوسری طرف ان کا جو جسچر ہے وہ دیکھیے کہ جیسے فوجی عدالتوں کے قیام کے لیے زور ڈالا گیا, جی تو پنجاب گورنمنٹ نے ایک مہینے میں 70 کیسز ہائی پروفائل دہشت گردی کے کیسز میں سے 42 کا فیصلہ کر دیا ایک مہینے. جی یہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں آخر وہ کون سی ایسی عدلیہ آ گئی ہے جی جو اتنی کوئک فیصلے کر رہی ہے جی اور انصاف جو ہے میسر آنے لگا ہے؟
اس کا مطلب یہ ہے انٹینشلی ان لوگوں کو بچایا جا رہا ہے کہ ان کے کیسز وہاں نہ پہنچیں کیونکہ یہ ہمارے دوست ہیں, انہوں نے کل پھر ہمارے کام آنا ہے. ایسے ہی بالکل, ٹھیک ہے. تو اس لیے جب تک ان کی پشت بنائی کی جاتی رہے گی تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ پاکستان سے دہشت گردی ختم ہو. باقی رہ گیا پولیٹیکل جماعتیں, ہر پولیٹیکل جماعت میں عسکری ونگ کا جو ہے وہ عنصر جو ہے وہ پایا جاتا ہے. بالکل. اب وہ اس کو کس مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں یہ تو وہی وضاحت کریں گے. جی. لیکن جس کے پاس بھی ہے, یقیناً جس کے پاس بھی اسلحہ ہے, اسلحے سے کام کیا ہوگا, مرنا ہی ہوگا, کسی نہ کسی کی جان جائیں گے. تو میں چاہوں گا کہ اس پہ جو سلوشنز نیکسٹ اگر آپ اس موقع دیں گے مجھے, میں ضرور بتاؤں گا کہ اس کے حوالے سے ہم فردر کیا کر سکتے ہیں. جی الطاف صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ مطلب حال تمام حالات آپ کے سامنے ہیں کہ واقعات ہونے کے بعد بھی اس پہ کوئی یار و مددگار ان لوگوں کا بھی نہیں ہوتا, اس کیا وجہ ہے کہ مطلب ایسے واقعات ہو جاتے, اس سے پہلے اس کی روک تھام کیوں نہیں کی جاتی, اس کو روکا کیوں نہیں جاتا؟ دیکھیں کوئی بھی واقعات اب بڑا واقعہ ہو جاتا, جیسے پشاور والا واقعہ ہے, پشاور میں دوسرا ہوا, کراچی میں کتنے واقعے ہیں, پھر دوسرا واقعہ پشاور میں ہوا, اور حکومت ہمیشہ سٹیٹمنٹ دیتی ہے کہ ہمیں انٹیلیجنس تھی. اگر انٹیلیجنس تھی تو اس کے اوپر کوئی اپنا رد عمل کیوں نہیں دکھایا؟ مگر یہ حکومت کی ناکامی ہے بیسیکلی, وہ دہشت گردی میں بالکل فیل ہو چکے ہیں. عوام کی سپورٹ سے آرمی جو ہے وہ ماشاء اللہ اپنی جو جتنی بھی کوشش ہے وہ کر رہی ہے, اور میرا خیال میں جو حکومت ہے اس کی کوئی نیت ہی نہیں ہے, نہ ان کی کوئی پولیٹیکل ول ہے کہ اس دہشت گردی کو روکا جائے. اس کو کس طرح روکیں گے جب اگر حکومت جو خود جو اس وقت پاور میں ہے اگر وہ اس کی نیت نہیں ہوگی؟ جیسے ابھی ساجد بھائی نے کہا کہ عدالتیں, اب عدالتوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, عوام نے اپنا, جب تک عدالتیں فری نہیں ہوں گی وہ کیسز تو ادھر آ ہی نہیں پا رہے. اگر فوجی عدالتیں قائم ہوئی ہیں تو کیسز تو آ ہی نہیں پا رہے. جو نارمل عدالتیں ہیں ان کا بھی تو ایک رول ہے نا, اب ان کو اپنا ایک رول ادا کرنا پڑے گا. جب تک عدالتیں اپنا رول ادا نہیں کریں گی انصاف نہیں ہوگا. اسی لیے تو انہوں نے ملٹری کورٹس کے لیے ملٹری کورٹس سے بھی کام نہیں کر رہا, پروسیکیوشن گورنمنٹ کر نہیں رہی. تو یہی ہے, جب تک پروسیکیوشن نہیں ہوگی اس مطلب دہشت گردوں کو کوئی ڈر نہیں ہوگا, وہ کس طرح دہشت گردی جب تک مطلب ان کو لٹکایا نہیں جائے گا, جب تک مسائل حل نہیں ہوں گے, ان کو سرے عام پھانسی دینی چاہیے ایسے لوگوں کو. لیکن ایسا نہیں دیا کہ یار اگر پھانسی دی بھی جا رہی ہے تو وہ جیلوں کے اندر ہی دی جائے, جب سرے عام دینی چاہیے تاکہ عبرت کا نشان انہیں بنانا چاہیے. اچھا دوسرا میں آپ کی طرف احسن آپ کی طرف آؤں گا کہ آرمی پبلک اسکول پہ حملہ ہوتا ہے اور اس کے بعد جو ہے پھر ایک دوسرا واقعہ بھی رونما ہوتا ہے پشاور میں کہ مسجد میں لوگ نماز کی حالت میں تھے, ان کو وہاں شہید کیا جاتا ہے. اور مطلب اس طرح کے واقعات پشاور میں کافی زیادہ پہلے بھی اور وہاں پہ بھی ٹارگیٹ کلنگ بھی ہوئی, سندھ میں شکار میں بھی ہوا. لیکن کے پی کی گورنمنٹ جو ہے جو آپ کی گورنمنٹ ہے وہاں پہ, وہ اس کی روک تھام کے لیے انہوں نے کیا اقدامات اس وقت کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں نے شاید جیسے شروع میں بھی کہا کہ سب سے بڑا جو پرابلم ہے کے پی گورنمنٹ کے ساتھ وہ یہ ہے کہ ایف سی, جی ایف سی کے لیے 3 خط لکھے جا چکے ہیں کہ ایف سی کو اپنی جو ہے اپنی پوزیشنز پہ واپس بھیجا جائے. کیونکہ دیکھیں ریٹرکس سے, شور مچانے سے یا جیسچرز دینے سے ہم مسائل حل نہیں ہوتے, مسائل کا کانکریٹ حل دیکھا جاتا ہے. پھر آپ کو معلوم ہو کہ سب سے بڑا جو لیک ہے کے پی پولیس کے پاس اس وقت وہ انٹیلیجنس شیئرنگ کا ہے. تو اس وقت کے پی کے پولیس جو ہے اس نے انٹیلیجنس شیئرنگ, انٹیلیجنس بیسکلی گیدرنگ کا جو ہے ایک واحد ڈپارٹمنٹ اس وقت جو ہے پاکستان میں وہ انہوں نے قائم کیا, جس کو ابھی یہاں سے مہینہ دو ہوا ہے جس کی انوگریشن وغیرہ بھی ہوئی ہے, اور وہاں ٹریننگ بھی ہوتی ہیں, اور سینٹرل گورنمنٹ کے ساتھ اسلام آباد کے ساتھ وہ انفارمیشن شیئرنگ اب ہوا کرے گی. اس کے بعد پھر بات آتی ہے کہ جیسے شکارپور میں جو واقعہ ہوا اس میں بھی دیکھیں پولیس, اصل جو پرابلم ہے نا, دیکھیں فوج کین ڈو سو مچ, بالکل اس کی ایک لمیٹیشنز ہے, فوج کی ایک ٹریننگ ہے, ان کی ایک لمیٹیشنز ہیں کہ وہ اتنا ہی کچھ کر سکتے ہیں. جب تک آپ کی لوکل گورنمنٹ, لوکل جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ اونرشپ نہیں لے گی, وہ اونرشپ کیسے لے گی؟ سب سے پہلے پولیس ٹریننگ, پھر پولیس کے اندر سیاسی جو بھرتیاں ہوتی ہیں, سب سے بڑا مسئلہ پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنا ہے. دیکھیں آج ہمارے جو مخالفین بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ پولیس کے اندر جو ہے, کے پی کے اندر جو ہے وہ سیاسی بھرتیاں نہیں ہو رہی ہیں, ان کو ڈی پولیٹیسائز کیا گیا ہے. یہ اس کی طرف ایک اور سٹیپ ہے. اب پھر وہی بات کہ ہم گڈ دہشت گرد اور بیڈ دہشت گرد کا والا جو معاملہ ہے, اب جیسے کراچی کے اندر بلدیہ کا واقعہ ہو جاتا ہے, بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کا, 350 لوگ شہید ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ بھی دہشت گردی ہے, کیسے نہیں ہو دہشت گردی؟ پھر اب اس نیٹ ورک کو فراہم کرنے والے وہی ایک لوگ ہیں. دیکھیں میرا اپنا تعلق کراچی سے, میں جانتا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک جماعت کے علاقے کے اندر, جس کو پرسیوڈ علاقہ کہا جاتا ہے, اس جماعت کے اندر کے علاقے کے اندر آ کے دوسرے کوئی گروپ یا دہشت گرد جن کو کہا جاتا ہے باقاعدہ, وہ آ کر بھتا لے لیں,
یہ نہیں ہو سکتا, لیکن وہ ہوتا ہے کراچی کے اندر. اس کا کیا مطلب ہوا کہ نیکسس ایک ہے, اس نیکسس کو, اس اسٹرکچر کو آپ توڑیں گے نہیں. جب اسٹرکچر کو توڑنے کی بات آتی ہے تو وزیر اعظم صاحب جاتے ہیں کسی بھی مصلحت کے تحت, واللہ عالم, وہ کہتے ہیں اچھا جی چلو جی جو جے آئی ٹی ہو گئی وہ ہو گئی, ایک اور جے آئی ٹی کر لیتے ہیں جناب علی. اچھا جی چلیں جی اپیکس کمیٹی بنا دیتے ہیں, اپیکس کے تھرو کراچی کو رن کیا جائے گا, سندھ کو رن کیا جائے گا. تو پھر وہی بات آ جاتی ہے, لیک آف اونرشپ, لیک آف. لیکن کراچی کے اندر, کراچی کے اندر جو حالات ہیں وہ دہشت گردی تو اپنی جگہ ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ دہشت گردی ہے, اور سب اور بھتے کے نام سے بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن میں آپ کو اس میں ایک بات بتا دوں, میں آپ سے بتانا ضروری سمجھتا ہوں, میرا تعلق بھی کراچی سے ہی ہے. لیکن وہاں پہ جو حالات ہیں, ایک اب وہ نہیں ہے کہ مطلب ایک جماعت کے لوگ ہی بھتہ لے رہے ہوں, وہاں حالات چینج ہو گئے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کروں اور ایریا وائز میں نے, یہ اس کا مطلب, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر جماعت کے اندر اس طرح کے لوگ ہیں. جی آئی ٹی موجود ہے ہائی کورٹ کی, جس میں اس نے, انہوں نے پن پوائنٹ کیا ہے کون کون سی جماعتیں ہیں. تو آپ کسی ایک کو نہیں کہہ سکتے, کسی ایک کو کیوں نہیں کہہ سکتا, جس جن جو بڑے اسٹیک ہولڈر رہے ہیں کراچی کے, ان کی ذمہ داری بنتی ہے, جنہوں نے 30 سال بلا شرکت غیر کراچی پہ حکمرانی کری ہے, اس کا نظم و نسق سنبھالا ہے, ان کی ذمہ داری بنتی ہے, وہ بیک آف نہیں کر سکتے. نہیں, یہ تو پورے ملک جہاں نام لیا جائے, نہیں دیکھیں پورے ملک میں ہی حالات ہے نا, پورے ملک. دیکھیں ہم اگر کراچی کی بات کی, ہاں کراچی کی بات, لیکن دہشت گردی جو بات کریں گے نہیں, تو میں پورے ملک کی بات, بالکل صحیح ہے, لیکن دہشت گردی پورے ملک میں پھیل چکی نا. کراچی پورے ملک میں کنٹرول نہیں ہوتا ہے, پاکستان کراچی میں کنٹرول نہیں ہے. دہشت گردی نہیں ہے, کراچی کے اندر کرائم بھی ہے. کرائم ہے ایکچوئل پرابلم کراچی والوں کا, کرائم ہے, بڑھتا ہوا اسٹریٹ کرائم, اور یہ بھتہ فلانا اغوا. یہ نہیں ہو سکتا کہ سر ایک جماعت یا دو جماعتیں ایسا کریں اور وہ کہہ دیں باقی میں کسی کو نہیں کرنے دوں گا, یہ ہو نہیں سکتا. اسی وجہ سے ایک سے شروع ہوا, دو پر گیا, دو سے چل کے آج ہمیں پتہ نہیں کتنے گروپ وہاں پر کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ان سب کا اپنا ایک نیکسس ہے, نیٹورک ہے, یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں, یہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. تو جب تک آپ اس کو توڑیں گے نہیں, آپ جب بات آتی ہے سیاست, جو جب اصل کوئی رزلٹ آنا شروع ہوتا ہے تو سیاسی مصلحت آ جاتی ہے بیچ میں. آپ کہتے ہیں جی جی آئی ٹی ایک اور بنا دو, تو وہ جو جی آئی ٹی بنی تھی وہ کس کام کی؟ جی بالکل, میں جی آئی ٹی ہو یا کوئی بھی کمیشن بنایا, اس کا مقصد یہ ہوا تھا کہ اسے پرچے پردہ ڈالنا ہے. بالکل, پرچے پردہ ڈالنا ہے, اور وہاں پہ ولی بابر کے قاتل کورٹ سے کنوکٹ ہو گئے, ان کا پتہ لگ گیا ان کا تعلق ایک جماعت سے, کیوں نہیں اس بات پہ سوالات اٹھائے گئے؟ کیوں ہمارا میڈیا ڈرتا ہے اس بات پہ سوال اٹھانے سے کہ بھائی یہ کیسے ہوا, یہ کون لوگ تھے؟ سولت مرزا آج بھی بیٹھا ہوا, اس کو کیوں نہیں پھانسی دی جاتی؟ بالکل, لیکن اس طرح کے تو کافی دہشت گرد ہر جماعت سے تعلق ہے. مجھے میں کسی ایک کا نام یہاں پہ جو سامنے ہے, نہیں آپ نام لے لیں نا, نہیں عزیر بلوچ پیپلز پارٹی نام لے لیں, سولت مرزا ایم کیو ایم نام لیجیے, اورنگزیب فاروقی نواز لیگ نام لیجیے, نام لیجیے, لیکن ان کے خلاف کاروائی نہیں ہو رہی نا. اگر اورنگزیب بھی اسی طرح گھوم رہا ہے, گھوم رہا ہے, وہ ان کو سیکورٹی فراہم ہو رہی ہے نا. آپ لدھیانوی کو دیکھ لیں, آپ میڈیا پہ لا کے وہ فتوات کے اوپر بات کرتے ہیں, جبکہ اہل سنت کا, اہل سنت کو ایسا کوئی فتویٰ ہماری نظر سے, اور جو محبت پیار اہل سنت اور اہل تشیم ہے پاکستان, بلکہ تمام جماعت, تمام لوگ جو ہیں اس بات سے متفق ہیں کہ دہشت گردی. آپ کو یاد ہوگا 2004 کی جو صدر کراچی میں جو دھماکہ ہوا تھا بارگاہ میں, میں لاش اٹھانے والوں میں سے. بالکل بالکل بالکل. اور اس وقت میں ایک چھوٹے سے مختصر بریک کی طرف جا رہا ہوں, بریک کے فوراً بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. مجھے تھوڑا سا مختصر بریک.